बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस वक्त इस्लामाबाद में भूख हड़ताली कैंप लगाए बैठी है, इसका फ़ायदा कितना हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? क्योंकि हुकूमत सो फार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस भूख हड़ताली कैंप को बिल्कुल सीरियसली नहीं ले रही। तो एक ऐसा भूख हड़ताली कैंप जिस पर हुकूमत की जानिब से कोई संजीदगी नहीं दिखाई जा रही, उस पर किस तरह का प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश करी है तहरीक इंसाफ? प्रोग्राम में इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी बज़द है कि उसने मुज़ाकरात करने हैं तो वो सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट के साथ करने हैं, वो सिर्फ ताकतवर कुव्वतों के साथ करने हैं जो तहरीक इंसाफ समझती हैं कि इस मुल्क में एक्चुअली डिसीजन मेकिंग जो पावर्स हैं वही हैं जिनके साथ तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात करेगी। वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ, बिलखुसूस तहरीक मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो इस वक्त पॉलिटिकल सिस्टम की बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, वफाक में हुकूमत की बड़ी कोalition पार्टनर्स हैं, उनके साथ मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है। इसकी वजह क्या है? क्यों तहरीक इंसाफ मुसलसल एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के ऊपर जोर दे रही है? इसको भी प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। फिर एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग अपोजिशन अलायंस मौजूद है जिसमें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के नाम से, जिसमें अपोजिशन की आम ख्याल पार्टीज इकट्ठी एक प्लेटफॉर्म पर हैं। तो एक एग्जिस्टिंग अपोजिशन अलायंस के होते हुए उमर अयूब साहब और असद कैसर साहब एक नए ग्रैंड अलायंस की बात कर रहे हैं। तो वो कौन सी सियासी कुव्वतें हैं जो ऑलरेडी इस एग्जिस्टिंग अलायंस का हिस्सा नहीं है और नए अलायंस का हिस्सा होंगी, और वो क्यों इसी अलायंस में शामिल नहीं हो सकती? इसको भी प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। और इन तमाम चीज़ों का हुकूमत पर कितना दबाव है, इसको भी जानेंगे। और इसके लिए प्रोग्राम के पहले हिस्से में मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान साहब। बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो बताइएगा, ये जो आपने भूख हड़ताली कैंप शुरू किया हुआ है, इसका कितना फायदा हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? हमने शुरू कर लिया था और यही एक नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट होता है और आप अपने स्ट्रगल कंटिन्यू करते हो, और जरूरी नहीं है कि एक ही दिन में आपको इसका समरा मिल जाए। लेकिन हम ये जरूर वादे करना चाहते हैं कि हम उस वक्त तक यहाँ बैठे रहेंगे और एहतजाज करते रहेंगे जब तक खान साहब बाहर नहीं निकलते। तो इसके लिए हमारा ये स्ट्रगल कंटिन्यू करेगा। अच्छा बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा कि इसका कोई इम्पैक्ट भी तो होगा ना। सो फार हुकूमत तो आपके इस भूख हड़ताली कैंप को बिल्कुल संजीदा नहीं ले रही। अगर हम लियाकत बाग में तहरीक जमात इस्लामी के धरने की बात करें, एटलीस्ट गवर्नमेंट उनके साथ मुज़ाकरात कर रही है, आपके साथ तो बातचीत करने को भी कोई तैयार नहीं है। इस पॉइंट पे मुज़ाकरात ये वो करे या ना करे, लेकिन हम सिर्फ यही बावर कराना चाह रहे हैं और यहाँ बैठे रहेंगे कि अपने कंडक्ट से हमारा ये एहतजाज जारी रहेगा उस वक्त तक जब तक खान साहब बाहर नहीं निकलते, जो मर्जी हो जाए। और हम ये जो हमारा जो ये स्ट्रगल है, हम डाई डाउन नहीं होना चाहते हैं। तो हम पार्लियामेंट के अंदर आवाज उठाएंगे, हम पार्लियामेंट के बाहर यहाँ बैठे हुए हैं, हम हंगर स्ट्राइक की सूरत में इसकी आवाज उठा रहे हैं, हम प्रोटेस्ट की सूरत में कर रहे हैं, हम रैली की सूरत में कर रहे हैं, हम एहतजाज की सूरत में कर रहे हैं, हम जलसों की सूरत में कर रहे हैं। इस वक्त जो लाकानूनीयत है, जो जबरी गुमशुद किया है, इसके खिलाफ और नाइंसाफी है, इसके खिलाफ ये हमने आवाज उठाना है। और ये भी एहतजाज का एक तरीके का है और सारे पार्लियामेंटी इसमें शिरकत करते हैं। अच्छा बैरिस्टर साहब, आपने एहतजाज के दूसरे रस्तों की बात की। आप पहले भी कोई एहतजाज या जलसे तो आप लोग कर नहीं पा रहे। आप लोगों ने इस्लामाबाद के अंदर एहतजाज की कॉल दी, आप लोगों ने वो कॉल वापस ले ली। आपने कहा जी कि अब हम पीर को एहतजाज करेंगे, पीर को भी आप लोगों ने एहतजाज नहीं किया। तो एक जानिब आप लोग कॉल्स भी दे रहे हैं, उसके बावजूद कुछ नहीं कर पा रहे। दूसरी जानिब हमने जमात इस्लामी को भी देखा, वो तो धरना देकर बैठे हुए लियाकत बाग में। बिल्कुल, ये खान साहब के जो इंस्ट्रक्शन थे उसके मुताबिक हम चल रहे हैं। और खान साहब की इंस्ट्रक्शन यही थी कि अगर आपने इस्लामाबाद में जलसा करना है तो ज्यादा लोग इसमें आ जाएं और आप जलसा करें, लेकिन उसी के साथ करें। ये बात आप बिल्कुल सच कह रहे हैं, सही फरमा रहे हैं कि जो बाकी पार्टी थे उनको तो इजाजत मिलती है और हमें इजाजत नहीं मिलती। लेकिन हम बार ये कह चुके हैं कि हम जलसा करेंगे इजाजत के साथ। अब हमने जलसा 5 तारीख को करना है, इंशाल्लाह बहुत बड़ा जलसा होगा सवाबी के मुकाम पे। पूरे पाकिस्तान से लोग आ जाएंगे। खान साहब के जेल जाने के 1 साल पूरा हो जाएगा और उसी दौरान खान साहब की किसी केस में कन्विक्शन नहीं है, उसके 1 साल पूरा होने पर ये एहतजाज करेंगे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमारी पिटीशन कर लेंगे। और अभी उसमें इंशाल्लाह ताला एक डेट मुतवक्की है 22 अगस्त, या उसके मिलता जुलता डेट इंशाल्लाह ताला हमें मिलेगा। और इस अगस्त में ही सबसे बड़ा जलसा है इंशाल्लाह ताला इस्लामाबाद में। अच्छा बैरिस्टर साहब, जो इस्लामाबाद के जलसे की बात कर रहे हैं, एग्जैक्टली किस मुकाम पर आप इस्लामाबाद में जलसा करना चाह रहे हैं?
اسلام آباد میں ہم نے 2-3 جگہوں کا انتخاب کیا تھا. ایک تو یہ کہا تھا کہ جی ہمیں اس جگہ دے دیں جو پارک کی جگہ دے دے, پریڈ گراؤنڈ کی جگہ دے دے, لیکن ابھی تک جگہ کا تعین نہیں ہو سکا. لیکن جو ایڈمنسٹریشن چاہے گی, جو 4 وینیو ہم نے دی ان میں سے کوئی بھی وینیو ہمیں ملے گی تو ہم کریں گے. اچھا بیرسٹر صاحب, آپ لوگوں نے آلریڈی ایک اپوزیشن الائنس تحریک تحفظ عین پاکستان کے نام سے بنایا ہوا ہے, ایک موومنٹ آپ لوگوں نے بنائی ہے. اب عمر ایوب صاحب اور اسد کیسر صاحب بات کر رہے ہیں کہ ہم ایک گرینڈ الائنس بنانے جا رہے ہیں. تو مطلب ایک آلریڈی ایگزسٹنگ آپ کا تحریک تحفظ عین پاکستان ایک موومنٹ, اس کے بعد ایک نئے گرینڈ الائنس کی بات کر رہے ہیں, تو وہ کون سی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جن کو اب آپ اس گرینڈ الائنس میں لے کر آنے جا رہے ہیں؟ دیکھو, پہلے جو ہمارے ساتھ جماعتیں شامل ہو چکی تھی, اس کے بعد تو ہمارے ساتھ کوئی جماعت شامل نہیں ہوئی ہے. پر مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی ہے اور ہمیں امید یہ ضرور ہے کہ وہ ہمارے ساتھ آ جائیں گے. اور ہم سارے پولیٹیکل پارٹیز کو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا 2 پوائنٹ ایجنڈا ہے. ایک, کسی بھی وقت میں الیکشن جو ہے وہ ریگی نہ ہو, اور دوسری یہ کہ عدلیہ انڈیپینڈنٹ اور عدلیہ پہ کسی بھی انٹرنل ایکسٹرنل پریشر نہ ہو. ان 2 پوائنٹ ایجنڈا کے لیے ہم سب کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں, اور ہم سب سے اپیل کر رہے ہیں کہ وہ آئے اور ہمارے ساتھ شامل ہو, اور اس اسٹرگل کو پاکستان کی خاطر, ڈیموکریسی کی خاطر, عوام کی خاطر یہ ہم کو آگے لے کے جائیں. تو کوشش کریں گے کہ سارے ہم خیال پارٹی ہمارے ساتھ ملیں اور اس اسٹرگل میں ہمارے ساتھ شریک. تو سر اب جن ہم خیال پولیٹیکل پارٹیز کی باتیں کر رہے ہیں, ان میں آپ کو جمعیت علماء اسلام کو لگتا ہے کہ وہ بھی آپ کی ان ہم خیال جماعتوں میں شامل ہوگی؟ دیکھیں, جو بھی اس تناظر میں آتا ہے کہ ان کا ایجنڈا یہی ہے کہ ان 2 پوائنٹس پہ ہم اکٹھے ہو سکتے ہیں. تو دیکھیں, پالیٹکس میں کبھی دوست اور دشمن نہیں ہوا کرتا. کئی پوائنٹس پہ آپ اتفاق کر سکتے ہیں, اور کوئی ایسے پوائنٹس بھی ہوتے ہیں جن پہ آپ اتفاق نہیں بھی کرتے. اگر اتفاق ہمارا ہو سکتا ہے 2 پوائنٹ پہ, تو ہم آگے جا سکتے ہیں. اور اگر یہ 2 پوائنٹ پہ ہیں تو وہ ہم خیال پارٹی ہے, کیونکہ سارے چاہتے ہیں کہ ڈیموکریسی ہو. ڈیموکریسی کا مطلب ہے پارلیمان مستحکم ہو, آزاد ہو, سپریم ہو, اور الیکشن ریگ نہ ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہو کہ عدلیہ جو ہے وہ آزاد ہے. کیونکہ بڑا عرصہ ہو گیا, یہ اب ہونا یہ چاہیے کہ یہ تاثر ہمیشہ کے لیے ختم ہو, اور وہ تاثر یہ ختم ہو کہ کوئی ایک آدمی یا کوئی ایک ادارہ یا کسی ایک ادارے کا سربراہ وہ پورے سسٹم پہ حاوی ہو. یہ نہیں ہونا چاہیے, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ چیف جسٹس ہو, چاہے وہ وزیر اعظم ہو, چاہے کوئی بھی ہو. اس لیے ہونا یہ چاہیے کہ پاکستان کے جو کنسٹیٹیوشن ہے اس کے مطابق سارے ارگنز اپنے حدود میں رہتے ہوئے اور اپنی فرائض انجام دہی کرتے ہوئے وہ آگے بڑھے پاکستان کی خاطر, اور ایک دوسرے کو وہ ریچ نہ کرے. تو بیرسٹر صاحب, ایک جانب آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ملک کے تمام ادارے اپنی اپنی ڈومین میں رہ کے بات کریں, اپنی اپنی ڈومین میں رہ کر کام کریں. دوسری جانب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے مذاکرات کرنے ہیں تو وہ صرف فوج کے ساتھ کرنے ہیں. تو سر, فوج کی تو پھر اپنی حدود ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے, ان کا رول ایسا نہیں ہے, اور یہی تو ہم سارے کہہ رہے ہیں کہ دیکھو غیر سیاسی ہونی چاہیے. لیکن یہ ضرور کہا ہے کہ کچھ کشیدگیاں اگر بڑھتی ہیں تو کشیدگیاں کم کرنے کے لیے خان صاحب نے اس بات کا اندیہ کیا کہ مذاکرات ہونے چاہیے اور مس ٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے. یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ نہیں ہونا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی, اس کے درمیان اور پاکستان فوج کے درمیان کوئی ایسا خلیج نہیں ہونا چاہیے. تو اس بات کو انہوں نے تذکرہ کیا تھا, اور اسی کے تناظر میں انہوں نے کہا ہے, اور ہمیشہ سے خان صاحب کہتے چلے آئے ہیں کہ ملک بھی ہمارا ہے, فوج بھی ہماری ہے. جو بھی لوگ اس کو لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ پاکستان کے دوست نہیں. تو پھر بیرسٹر صاحب, آپ لوگ پھر ایک جانب آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اندازہ ہے ڈومینز کا, اس میں کام کرنا چاہیے, پھر آپ لوگ جانتے بوجھتے کیوں پولیٹیکل میٹرز کے اندر ان کو لے کے آنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ نہیں, دیکھو, ہم سیاست سے الگ دیکھنا چاہتے ہیں اور کسی ان کو لانا نہیں چاہ رہے. لیکن اگر بہترین ایک پاکستان میں ایک بہت اہم رول ہے ان کا ایک کردار ہے اور ہمیشہ سے کردار رہا ہے. تو اس لیے اگر کوئی خلیج کسی پولیٹیکل پارٹی میں اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان آ جاتا ہے, اس کو کم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کوئی مذاکرات. ٹھیک ہے برسا, آپ لوگ تو چلیں پھر بار بار مذاکرات کی بات کر رہے ہیں. آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے مذاکرات کرنے ہیں تو ہم صرف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کریں گے, ہم حکومت کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے. تو یہ جو آپ لوگوں کی طرف سے بار بار پیشکش ہو رہی ہے, کوئی جواب بھی ملا ہے آپ کو دوسری جانب سے؟ نہیں, وہ بات تو دیکھیں گیو اپ تو نہیں کر سکتے. ہماری ایک خواہش ہے اور خواہش کا اظہار کر چکے ہیں, اور یہ ہم نے کہا ہے پاکستان کی خاطر, ملک کی خاطر, جمہوریت کی خاطر اور آگے بڑھنے کی خاطر کیا ہے. تو اس لیے یہ تو بارہا کہا ہے, لیکن سو فار کوئی مذاکرات نہیں ہوئے. اور ہم یہ بھی اعلان کرتے ہیں کہ اگر مذاکرات ہوئے, کس پوائنٹس ہوئے, اگر کچھ ہوئے تو ہم وہ بھی ضرور بتائیں گے. اس لیے ہم نے کوئی پیج اور چینل نہیں رکھا ہوا, جو کچھ ہے وہ پبلک.
تو پھر بیرسٹر صاحب آخر میں یہ بتائیے گا، آپ یہ جو مذاکرات کی خواہش رکھتے ہیں، کس نقطے پر آپ لوگ مذاکرات کریں گے؟ مطلب مقصد کیا ہوگا پھر ان مذاکرات کا؟ دیکھیے ابھی کوئی چیز ایسے نہیں ہے کہ جو آن دا ٹیبل نہ ہو، اور یہ بھی ہو کہ اس کا ایکسکلوژن ہوا ہو کہ کیا چیز وہ آج ہوں گے. ایک مرتبہ یہ ہو جائے آگے کی طرف اگر ہم بڑھیں تو پھر سب کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کی ترقی کے لیے اور یہ جو تناؤ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے جو بھی چیز ضروری ہوگی وہ سب کچھ آن دا ٹیبل ہوگا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ آپ کا بیرسٹر گوہر علی خان صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. گفتگو ان کی آپ نے سنی. پروگرام میں ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ایک اور پینل ہمارے ساتھ موجود ہوگا، ان سے ڈسکشن کریں گے. کہیں نہ جائیے گا. اسٹے ود اس.